السلام علیکم ناظرین، اسلام چینل اردو کی پاکستان الیکشنز 2018 کی نشریات لے کر میں ہوں احمد شاہین۔ ناظرین، آغاز کریں گے آج کے پروگرام کا گزشتہ روز کی سب سے بڑی خبر کے ساتھ۔ یقیناً آپ لوگ بھی مختلف ڈیولپمنٹ سے آگاہ ہوں گے جو پاکستان کی عدالت عظمیٰ کی جانب سے سابق وزیر اعظم پاکستان میاں نواز شریف کے خلاف آنے والے فیصلے کے بعد جنم لے رہی ہیں۔ یہ فیصلہ کیا ہے، اس کے مختلف پہلوؤں پہ آج کے اس پروگرام میں بات کریں گے، اپنے مہمانان کو بھی شریک کریں گے۔ سب سے پہلے آپ کو بتاتے چلیں کہ جو لندن کا یہاں پہ سب سے مہنگا علاقہ، ایک مہنگا اور کافی معروف علاقہ پارک لینڈ کا جو ایریا ہے، اس میں ایون فیلڈ ہاؤس نامی عمارت میں 4 فلیٹس کے بارے میں یہ فیصلہ دیا گیا۔ فلیٹ نمبر 16, 16A, 17 اور 17A کو شریف خاندان کی ملکیت میں ثابت کیا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ نواز شریف نے عوامی عہدے پر رہتے ہوئے اپنے زیر کفالت بچوں کے نام پر جائیدادیں بنائیں۔ ہم مختلف پہلوؤں پہ بات کریں گے جو اس مقدمے کے مختلف پہلو ہیں اور اس کے بعد کی جنم لینے والی صورتحال۔ لیکن سب سے پہلے جو ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس صورتحال سے پاکستان کی سیاست جو پہلے ہی کافی گرم تھی حالیہ انتخابات کی وجہ سے، اس میں مزید شدت آ رہی ہے، مزید گرمی آ رہی ہے، گویا ایک بونچھال سا آ گیا ہے۔ یہاں لندن میں میاں نواز شریف نے بھی اپنی صاحبزادی کے ساتھ گزشتہ روز پریس کانفرنس کی، اور اس پریس کانفرنس میں ان کا لہجہ اور ان کے جو الفاظ تھے کافی سخت بھی تھے، لہجہ بھی کافی تلخ محسوس ہوا جو گزشتہ کچھ عرصے سے لگ بھی رہا تھا۔ اس میں انہوں نے بات کی ہے کہ وہ اپنی جدوجہد کو جاری رکھیں گے۔ انہوں نے کچھ ججز اور کچھ جرنلز کو مخاطب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کی یہ جدوجہد جاری رہے گی، اور اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ 70 سال سے جاری پاکستان کی جو تاریخ ہے، اس کا رخ موڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس کی پاداش میں ان کے خلاف یہ فیصلہ آیا۔ ہم یہاں اسلام چینل اردو کے اسٹوڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، جبکہ ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں معروف تجزیہ نگار جناب راجہ ذیشان صاحب، جبکہ مجتبیٰ سید صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں ٹیلی فون پر ہی۔ السلام علیکم مجتبیٰ صاحب، آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی میں سنتا ہوں۔ وعلیکم السلام۔ جی بہت شکریہ۔ اور ذیشان، کیا آپ بھی ہمارے ساتھ لائن پر ہیں؟ جی بالکل احمد، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، تھینک یو ویری مچ آپ دونوں احباب کا، آپ دونوں حضرات نے ہمیں آج ٹیلی فون پر یہاں پر جوائن کیا ہے۔ مجتبیٰ صاحب، سب سے پہلے آپ کا کوئک کمنٹ لینا چاہوں گا اس فیصلے کے حوالے سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فیصلہ جو ہے، سب سے بڑی بات تو یہ کوئی بریکنگ نیوز نہیں ہے، یہ فیصلہ لکھا ہوا تھا، سب کے علم میں تھا، اور میری نظر میں یہ ایک سیاہ ترین فیصلہ ہے۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کسی پارٹی کی فیور میں یہ بات نہیں کہہ رہا، کسی جماعت کی فیور میں یہ بات نہیں کہہ رہا، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں انصاف کے تقاضے جو ہیں ان کو بالکل مد نظر نہیں رکھا گیا، انصاف کے تقاضوں کو پورا نہیں کیا گیا، اور صرف عوامی جذبات اور جو سوشل میڈیا پہ جو مہم چلی ہوئی تھی اور جو ایک جنرل رائے تھی، اس کے اوپر فیصلہ دیا گیا۔ اور میرا خیال ہے کہ عدالتوں کو اس چیز سے باز رہنا چاہیے۔ انصاف بے شک، اگر عدم شواہد پورے نہیں ہیں تو انصاف نہ ملے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن غلط انصاف کی فراہمی، نا انصافی کرنا جو ہے وہ غلط ہے۔ ذیشان صاحب، کیا یہ اس میں انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے گئے؟ میاں نواز شریف صاحب اس سزا کے حقدار نہیں تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے احمد، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں اگر کسی فیصلے پر بہت زیادہ جس کو پسند کیا گیا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ ایک بہت تاریخی فیصلہ ہے۔ دیکھیے پاکستان میں ایک جو کلچر بن چکا ہوا تھا، ایک ایلیٹ کلاس کا، یہ سمجھا جاتا تھا کہ شاید جو بڑے لوگ ہیں یا کہ جو پاورفل لوگ ہیں، جو صاحب اقتدار ہیں، ان کے خلاف فیصلے نہیں دیے جاتے تھے۔ ہم نے دیکھا ماضی میں عدالتوں نے کمپرومائز کیا ہے۔ پہلی بار جہاں پر ہم عدلیہ کی آزادی کی بات کرتے ہیں، یہی وہ عدلیہ کی آزادی ہے کہ جس کے حوالے سے جب ہم نے دیکھا کہ ماضی میں بھی بہت ساری تحریکیں چلائی گئی تھیں، تو یہی وہ رول آف لا ہے جس کو کہا جاتا ہے کہ جس میں تمام قانون کے تقاضے پورے کیے گئے ہیں۔ کیونکہ جو یہ 174 صفحات پر مشتمل یہ فیصلہ ہے، اس میں عدالت جو ہے اس نے تمام، اس حوالے سے ایسے نہیں کہ ہوا میں انہوں نے فیصلہ کیا ہے، انہوں نے جو قانون کی جو پروویژنس ہیں باقاعدہ وہ اس میں انہوں نے ساتھ میں مینشن کی ہیں۔ جو 1999 کا نیب آرڈیننس ہے وہ اس میں ساتھ مینشن کیا گیا ہے۔ اور میں حیران ہوں کہ اس کے بعد جس طرح سے میاں صاحب کا جو ریئیکشن سامنے آیا ہے، میاں صاحب کو ایک بار پھر سے وہ غلط فہمی ہو گئی ہے۔ خدا را میاں صاحب سمجھنے کی
کوشش کیجئے جو آپ کے ارد گرد لوگ آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ آپ کرپشن کے الزام میں نہیں نکلے ہیں, یہ وہی بات ہے جو جب جیسے جی آئی ٹی بنی تھی اور پانچ رکنی جو فیصلہ دیا گیا تھا بینچ کی جانب سے, جس سے تین نے یہ کہا تھا کہ جی آئی ٹی بن رہی ہے اور اس پر مٹھائیاں تقسیم کی گئی تھی. میرا صاحب کو شاید ابھی کمپلیکیشن آپ ساتھ ہی رہیے گا, آپ سے مزید تفصیلات بھی لیں گے. ناظرین اس وقت ہمیں پاکستان سے جوائن کیا ہے نصر اللہ ملک صاحب نے, سینئر صحافی ہیں, تجزیہ نگار ہیں اور ایک شو بھی کنڈکٹ کرتے ہیں. السلام علیکم نصر اللہ ملک صاحب. جی وعلیکم السلام. نصر اللہ ملک صاحب بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہمیں اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ لمحات عطا کیے. اچھا نصر اللہ ملک صاحب, ہم یہاں پہ بات کر رہے ہیں گزشتہ روز آنے والے فیصلے کی, اگرچہ بہت ساری بات مختلف میڈیا کے چینلز پہ ہو بھی رہی ہے, ہو بھی چکی ہے, ہمیں یہ بتائیے گا یہاں پہ ہمارے جو پینلسٹ تھے کہہ رہے تھے کہ اس فیصلے میں انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے گئے, آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا واقعی ایسا ہے؟ دیکھیے بنیادی طور پہ اگر آپ دیکھیں تو جب سے یہ پناما کا مقدمہ شروع ہوا اسی وقت سے جو ماہرین قانون ہیں, جو آئینی ماہرین ہیں, وہ اس پہ یہ اعتراض اٹھا رہے تھے کہ جو لیگل پروسیس ہے اس کو اس پورے مقدمے میں تیار نہیں کیا گیا. جی خاص طور پہ جب یہ پناما کا ایشو آیا تھا تو اس وقت کے چیف جسٹس نے اور اس وقت کے اسٹار نے اس پٹیشن کو لینے سے انکار کر دیا تھا کہ اس لیے کہ انہوں نے کہا تھا کہ اس کو پارلیمنٹ میں ہی زیر بحث آ جائے, اس پہ بات کی جائے اور اگر کوئی ایسا مقدمہ ہے تو کسی ٹرائل کورٹ میں اس کو لے جایا جائے. لیکن پھر جب نئے چیف جسٹس آیا تو اس کو ٹیک اپ کیا گیا اور پھر جب یہ مقدمہ چلا اور اس کے بعد جب فیصلہ آیا تو اس وقت اس فیصلے کے اوپر کڑی تنقید کی گئی. سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس فیصلے کی بنا پہ اس کیس کو ریفر کیا ٹرائل کورٹ کے پاس, انصاف عدالت کے پاس, اور اس کے اوپر ایک مانیٹری جج بٹھا دیا اور کہا کہ سپریم کورٹ خود اس کو مانیٹر کرے گی. انہوں نے اپنے فیصلے کے اندر بھی اس قسم کے الفاظ لکھے گئے, یہ قسم کے ریمارک دیے گئے جس سے یہ گمان ہوتا تھا کہ آلریڈی سپریم کورٹ ایک ڈسیزن دے چکی ہے. میاں نواز شریف کے حوالے سے سکری ماسیہ کہا گیا, گاڈ فادر کہا گیا, جس سے جو آئینی اور قانونی ماہرین ہیں اس وقت انہوں نے تنقید کی تھی کہ یہ جو پروسیس ہے یہ قانونی پروسیس نہیں ہے, کیونکہ سپریم کورٹ کو خود ٹرائل کورٹ کرنے کی بجائے اس کو سیدھا ٹرائل کورٹ کے پاس بھیجنا چاہیے تھا اور یا پھر اس کی انویسٹیگیشن وہیں پہ کروائی جاتی. پھر جو جے آئی ٹی بنی, جے آئی ٹی کے حوالے سے اعتراضات آئے کہ جے آئی ٹی کی فارمیشن ہے وہ کس طریقے سے کی گئی, اس میں سپریم کورٹ کی انوالومنٹ رہی, اور پھر جو یہ حکم دیا گیا کہ اس کو اتنی مدت کے اندر سے فیصلہ کیا جائے اور اس کے ساتھ ساتھ ساری سپرویژن سپریم کورٹ کے پاس جائے گی, تو اس پہ جو قانونی ماہرین ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اگر سپریم کورٹ کیونکہ اپیل کا ایک فورم ہوتا ہے, ہائی کورٹ اپیل کا فورم ہوتا ہے ٹرائل کورٹ کے پاس, تو اگر سپریم کورٹ آج خود کسی چیز کو مانیٹرنگ کرنا شروع کر دے اور اپنی جی آئی ٹی رپورٹ بنوا کر اس کو ٹرائل کورٹ کے پاس بھیج دے تو اس کے انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوتے. جی اچھا کہتے جب یہ فیصلہ آیا. جی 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 جاری رکھی. جی اسی لیے جب یہ فیصلہ آیا تو ماہرین قانون کی یہ رائے ہے کہ ایک تو اس کا سارا جو پروسیس تھا اس میں لیگل جو ہے ایشوز, لیگل صحیح پروسیس کو اختیار نہیں کیا گیا. پھر اس فیصلے کے اندر بھی جو ٹرائل کورٹ ہے اس کے اسی جی آئی ٹی کی جو رپورٹ ہے جو سپریم کورٹ نے قائم کی تھی اسی پہ انحصار کیا اور کوئی تحقیقات اس حوالے سے نیب کی تحقیقات نہیں ہوئی. نصر اللہ صاحب, میاں نواز شریف اور جو اس میں باقی گلٹی ثابت کیے گئے ہیں ان کے پاس اب آگے کیا راہ ہے, وہ آگے کیا پلان کر رہے ہیں؟ سنا ہے کوئی کیس الگ سے بھی وہ اس کو اپیل تیار کر لی گئی ہے, اس بارے میں بتائیے گا. دیکھیں اپیل تو تیار کر لی گئی ہے, جو سوموار کے روز جو ہے وہ اپیل کریں گے میاں نواز شریف, مریم نواز اور کیپٹن صفر کے حوالے سے, اور اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ آج مریم نواز نے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ فرائیڈے کے روز میاں نواز شریف اور مریم نواز جو ہے وہ وطن واپس روانہ ہو جائیں گے. جی تو اس لیے اب یہ صورتحال کافی جو ہے سیاسی طور پہ پیک پہ چلی جائے گی پاکستان کی سیاست میں, کہ جب سابق وزیر اعظم کو سزا ہو چکی ہے اور وہ واپس آ رہے ہیں تو ان کی ایئرپورٹ سے ہی گرفتاری جو ہے وہ عمل میں لائی جا سکتی ہے, گجا کے ان کی جو سزا ہے وہ اپیل کی صورت سے پہلے سسپینڈ ہو جائے. اس بات کا امکان کم دکھائی دیتا ہے. ابھی باقی مقدمات بھی ہیں جو میاں نواز شریف نے اور فیملی نے یہاں فیس کرنے ہیں, جب ان کے فیصلے آئیں گے تو اس کے بعد اور مشکلات بڑھ سکتی ہیں شریف فیملی کے لیے.
نصرت صاحب میں جی احمد میری آواز پہنچ رہی ہے نصرت صاحب جی جی آپ پوچھیے آپ سوال پوچھیے نصرت صاحب یہ بتائیے گا کہ جیسے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ابھی اس چیز پر بضد ہیں کہ ان کو کرپشن کے الزام میں ان کو سزا نہیں دی گئی ہے وہ جو کہ مطلب نواز شریف جو ہے ان کو آمدن سے زائد اور اس کے علاوہ جو بینامی دار کے نام سے جائیداد بنانے پر نیب آرڈیننس کی سیکشن 9A45 کے تحت جو وہ 10 سال قید اور 8 ملین پاؤنڈ کا جرمانہ جو ہے وہ ان کو کیا گیا ہے ابھی ساری صورت حال کے نتیجے میں کہ جب وہ ان کے آپ سمجھتے ہیں کہ جو ان کے ایڈوائزرز ارد گرد ہیں وہ ان کو سلسلے میں مس گائڈ کر رہے ہیں کیونکہ ہمیں ملک صاحب یہ یاد رکھنا چاہیے کہ یہ اسی قسم کا جب فیصلہ باپ پہلے بھی آیا تھا سپریم کورٹ کی جانب سے تو مٹھائیاں تقسیم کی گئی تھیں اور بعد میں کمپلیکیشن جو ہے اس کی آئی تھی تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس حوالے سے میاں نواز شریف جو ہے وہ کسی خوش فہمی کا شکار ہے دیکھیں اصل میں فیصلے میں دو چیزیں ہیں ایک فیصلہ تو یہ ہے جس میں عدالتی فیصلے میں یہ لکھا گیا ہے کہ جو ہے نیب آرڈیننس 99 کے تحت جو میاں نواز شریف کے اوپر کرپشن کے جو الزامات ہیں یا کرپشن کر کے یا میل پریکٹسز کے ذریعے اثاثے بنانے کا جو الزام ہے وہ ثابت اثاثہ نہیں کر سکتا اور جب جو ہے کرپشن ثابت نہیں کی جا سکی لیکن اس کے ساتھ ساتھ آئین کے اس نیب کے آرڈر کے تحت اثاثے جب بنائے میاں نواز شریف کے جو اثاثے ہیں ان کے حوالے سے یہ ثبوت فراہم نہیں کیے جا سکے کہ وہ اثاثے کب خریدے گئے یا کیسے خریدے گئے تو یہ فیصلہ جو آیا ایکچولی یہ ایسٹ بیائنڈ جو ہے مین کے کھاتے میں آیا اور جس کی وجہ سے ان کے خلاف یہ سزا بھی ہوئی ہے ہاں البتہ یہ کہنا میاں نواز شریف یا ان کے لوگوں کا یہ درست ہے کہ کوئی استغاثہ یہ چیز ثابت کرنے میں ناکام رہا ہے کہ یہ پیسے جو بار جس سے فلیٹس خریدے گئے یا پراپرٹیز بنائی گی یہ کسی جو ہے کمیشن سے کسی کرپشن سے یا کسی میل پریکٹسز سے اگر بنائی گئی ہیں تو اس کا ثبوت عدالت کو فراہم نہیں کیا گیا اور عدالت استغاثہ کوئی بھی ایسا ایویڈنس دینے میں ناکام رہا ہے جس کے نتیجے میں ان سے ایکوپ کیا گیا ان کو بری کیا گیا کہ اس الزام سے ان کو بری کیا جاتا ہے تاہم جو اثاثے ان کے یو کے اندر موجود ہیں ان کے پراپر ثبوت نہ دینے کی وجہ سے اور اپنے آمدن کے ذرائع نہ بتانے کی وجہ سے میاں نواز شریف مریم نواز اور کیپٹن تفصیل کو سزا دی گئی ہے مریم نواز کی جو سزا دی گئی ہے اس پہ زیادہ تنقید کی جا رہی ہے کہ مریم نواز کی جو ٹرسٹ ڈیڈ ہے اپنے بھائی کے ساتھ اس کی مدت کی 3 ماہ تھی وہ ختم ہو گئی جی اور اس میں ان کی بینیفیشری اونر کی وجہ سے یہ کہا گیا کہ انہوں نے اپنے والد کی جائیداد کچھ پانے میں معاونت کی ہے تو جب یہ چیز ثابت ہی نہیں ہو سکی کہ وہ میاں نواز شریف کے نام جائیداد ہے تو معاونت کا جو ہے اس پہ زیادہ لوگوں کو اعتراض حاصل ہوا ہے اور پھر انسپکٹر جو اس سے بیچ کے گواہ تھے ان کی گواہی کی بنا پہ ان کے خلاف فیصلہ دیا گیا کہ انہیں 10 سال کی مائل بھی کیا گیا اور انہیں 1 سال کی سزا بھی دی گئی اس پہ بھی تنقید کی جا رہی ہے کہ اگر ایک شخص ایسی ٹیسٹ چیز جو بہن اور بھائی کے مابین ہے اس کی گواہی بھی اگر ہے تو اس کے لیے اتنی بڑی سزا کیسے تجویز کی جی نصر اللہ صاحب ہم نے یہ دیکھا ہے کہ یہاں پر اگرچہ تنقید کی جا رہی ہے میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پہ سوشل میڈیا پر بھی لیکن عوامی رد عمل کیسا ہے لاہور جو کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا گڑھ ہے باقی پنجاب کے شہر جیسا کہ کہا جا رہا تھا کہ اگر کوئی سخت فیصلہ آیا تو بڑی تعداد میں لوگ نکلیں گے اور احتجاج بھرپور ہوگا اگرچہ انتخابی مہم تو جاری ہے اور بڑے بڑے جلسے بھی جاری ہیں لیکن یہ اس فیصلے کے خلاف کیا رد عمل ہے عوامی سطح پہ دیکھیے میں سمجھتا ہوں مسلم لیگ نون چونکہ الیکشن لڑنے جا رہی ہے اس لیے مسلم لیگ نون نے یہ سمجھا کہ اس پہ کوئی احتجاج کر کے وہ نہیں چاہتے کہ جیسے کلیش کی کیفیت پیدا ہو البتہ ان کی کوشش یہ ہوگی کہ جب نواز شریف واپس پاکستان آئیں تو ان کا بھرپور طریقے سے استقبال کیا جائے تاکہ اس کو پولیٹیکل مائلج کے طور پہ لیا جائے اور دوسری بات اس فیصلے کے حوالے سے جو عوامی طور پہ ایک رد عمل ہے جو مسلم لیگ نواز سے وابستہ لوگ ہیں ان کے ووٹرز ہیں ان کے کارکن ہیں وہ اس فیصلے کو سمجھتے ہیں کہ یہ ایک چکر کا فیصلہ ہے اور وکٹمائز کیا جا رہا ہے اور اگر آپ ملک کے حالات کو سامنے رکھیں تو آپ کو خوب اندازہ ہوتا ہے کہ سیاسی ایک مقدمہ تھا ایک سیاسی فیصلہ ہے اور خاص طور پہ جس صورتحال میں میاں نواز شریف کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو لڑائی جاری ہے پچھلے کافی عرصے سے اس کے نتیجے میں یہ کہا جاتا ہے اور یہ الزام عائد کیا جاتا ہے کہ اگر نواز شریف ملکی فیصلے سے کنارہ کشی اختیار کر لیتے یا پارٹی کی قیادت چھوڑ کے الگ سے بیٹھ جاتے اتنا سخت فیصلہ نہ آتا آج اگر کوئی مثال سابق وزیر داخلہ ہیں انہوں نے بھی آج اپنے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میں نواز شریف کو اسی صورتحال سے اسی فیصلے سے بچانا چاہتا تھا اور جس کا آج نواز شریف صاحب نے خمیازہ بھگتا ہے تو یہ وہ صورتحال ہے جس سے لوگوں کو کیا ترائیاں یا جس کو لوگوں کو اعتراضات اٹھانے کا موقع ملتا ہے کہ اگر یہ فیصلہ اگر نواز شریف سے تعلقات بہتر ہوتے تو یہ فیصلہ نہ آتا اگر تعلقات خراب ہیں تو یہ فیصلہ آیا اس لیے آپ اس کو ایک پولیٹیکل
فیصلہ بھی کہہ سکتے ہیں اور ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن بھی کہہ سکتے ہیں, کیونکہ پاکستان کے اندر اس وقت اگر آپ دیکھیں تو کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے خلاف اتنی کاروائیاں نہیں ہو رہی جتنی مسلم لیگ نواز کے خلاف ہو رہی ہیں. ان کے لوگوں کو بلایا جا رہا ہے جو ان کے ساتھ ڈسٹربل سیکٹری تھے, ان کو نیب نے گرفتار کر لیا ہے. جو پنجاب میں جو ان کے ساتھ کرنی ہے شہباز شریف کے ساتھ آج سیما اس کی گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے, اور مسلم لیگ نواز کے جتنے اراکین جو الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں ان کو نیب کی طرف سے بلایا جا رہا ہے, جبکہ دوسری طرف پیپلز پارٹی یا پی ٹی آئی میں جو لوگ شامل ہوئے ہیں ان کے اگر نیب میں کیسز بھی تھے تو ان کو نہ نیب بلا رہی ہے نہ ان کے حوالے سے کوئی اتنی پرسی نیب کی طرف سے دکھائی جا رہی ہے, جس کی وجہ سے یہ گمان بھارت تکلیف پکڑ جاتا ہے کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن پاکستان کے اندر ہو رہی ہے, جس کا فائدہ بھارت پی ایم نواز شریف اور ان کی فیملی اٹھانے کی کوشش کرے گی. جی نصر اللہ صاحب, آپ نے تفصیلاً ہمیں آگاہ کیا فیصلے کے حوالے سے بھی, جبکہ پاکستان میں موجود صورتحال کے حوالے سے. بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. تھینک یو فار یور ٹائم سر. ناظرین بات کو آگے بڑھاتے ہیں. ذیشان ہمارے ساتھ موجود ہیں جبکہ ہمیں ٹیلی فون لائن پر ہی جوائن کیا ہے اس وقت مشتبہ سید صاحب نے بھی, وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اچھا ذیشان, آپ بتائے گا, آپ نے نصر اللہ صاحب کی بات بھی سنی, مشتبہ سید صاحب کی بات بھی سنی, آپ کے خیال میں چلیں فیصلہ تو آ گیا اس کے اوپر جو نون لیگ, ظاہری بات ہے چونکہ فیصلہ ان کے خلاف آیا ہے تو نون لیگ بھی اور خود میاں نواز شریف بھی اس کے خلاف ہی اپنا جو رد عمل ہے وہ دیں گے, لیکن پاکستان تحریک انصاف اس سے کیا فائدہ اٹھا سکتی ہے, اٹھا رہی ہے, اس کی جانب سے مٹھائیاں کھلانے کا سلسلہ تاحال جاری ہے؟ دیکھیں سب سے زیادہ آپ سب کو پتا ہے کہ جو سب سے بڑی بینیفیشری ہے اس سارے سیناریو میں وہ پاکستان تحریک انصاف ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس فیصلے کے آنے کے بعد ایک 20% جو کیلکولیشن کیجیے سروے کے مطابق ایک ایسا ووٹرز کا تھا جو کہ ابھی کنفیوز تھا کہ ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ کس کو ووٹ کس کو دینا, تو آئی تھنک کہ وہ تو ڈیفینیٹلی اس فیصلے کے بعد ان کی ترجیحات جو ہیں وہ دوسری جماعتیں ہوں گی, کیونکہ یہ سارے سیناریو میں احمد ایک مسلم لیگ نون کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے پہلے دن سے ان مقدمات کو قانونی کی بجائے انہوں نے سیاسی طور پر لڑا ہے. دیکھیے عدالتیں جب آپ کوئی فیصلہ دیتی ہیں اور آپ جگہ جگہ یہ لاگ لاپتے پھڑتے رہیں گے کہ مجھے کیوں نکالا, مجھے کیوں نکالا, جس نے ججمنٹ پڑھی ہے جو فیصلہ ہے اس میں میاں صاحب اس کا جواب صاف صاف لکھا ہے کہ آپ کو لیک آف کنسیلر پہ نکالا ہے, آپ نے گوشواروں میں اپنے اساسوں کو ظاہر نہیں کیا, آپ عوام کچھ کنفیوز کر دیتے ہیں کہ میں نے بیٹے سے تنخواہ لی اور اس وجہ سے یہ کہا کہ بیٹے سے تنخواہ کی لی اور اس پہ نکال دیا, اس کی وجہ یہ ہے کہ میاں صاحب بیٹے کا جو بزنس وہاں پہ سیٹل تھا آپ نے وہ مینشن نہیں کیا, بچوں کی عمریں انہوں نے لکھی ہیں جو 1993 کا بھی انہوں نے جو میں ذکر کیا ہے کہ مریم کی عمر 20 سال تھی, حسین 17 سال, حسن نواز کی عمر 15 سال تھی, آپ کے بچے کس طرح سے ممکن ہے کہ جو پراپرٹیز آپ بتا رہے ہیں ان وقتوں میں ان کی یہ عمریں سامنے آ رہی ہیں, تو آئی بلیو کہ جو برڈن آف پروف میاں صاحب پر دیا گیا تھا وہ بری طرح سے ان کی جو ساری ٹیم ہے وہ ناکام رہی ہے سارے سیناریوں میں. انہوں نے جگہ جگہ جلسے کیے ہیں, انہوں نے صرف اس کو ایک پولیٹیکلی طور پہ یوز کرنے کی کوشش کی ہے, اور اب بھی وہی موقع ہے کہ بجائے کہ وہ ان مقدمات کا سامنا کریں. دیکھیں آپ نیلسن منڈیلا بننے کی خواہش رکھتے ہیں تو نیلسن منڈیلا جیسی جو ایک ہمت ہے وہ بھی آپ پیدا کیجیے. جی جی, اور میرا خیال ہے اسی لیے انہوں نے جمعے کو واپس آنے کا اعلان کیا ہے کہ اگر نہیں, انہوں نے واپس آنے کا اعلان ہرگز نہیں کیا, انہوں نے اس کو مشروع کر دیا ہے اپنی بیگم صاحبہ کی. جی کل تک کی اطلاع یہی تھی کہ وہ اپنی جو کلثوم نواز صاحبہ ہیں ان کے ہوش میں آنے اور ان سے ملاقات کے بعد, لیکن آج جو مریم نواز صاحبہ ہیں ان کے مطابق یہ اطلاعات سامنے آئی ہیں کہ وہ جمعے کو اپنے والد کے ساتھ ہی وطن واپس لوٹیں گی. سید مشتبہ صاحب کو بھی شریک کریں گے. سید مشتبہ صاحب, ذیشان کا تو کہنا ہے کہ اس ساری صورتحال کا فائدہ تحریک انصاف کو ہوگا, آپ سے میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کیا پاکستان مسلم لیگ نون ہمدردی کا کچھ ووٹ سمیٹ سکے گی, اور کیا اس سارے سنیریو میں جو وہ اپنے آپ کو مظلوم ثابت کرنا چاہ رہی ہے اس کا کچھ فائدہ الیکشنز میں ہوگا؟ دیکھیں یہ جو سوال آپ کا ہے اس کا جواب تو میں بعد میں دوں گا, لیکن پہلے میں ایک چھوٹی سی بات کہہ دوں جو یہ بات کہی گئی تھی پہلے کہ پہلی بار ایلیٹ کلاس کے خلاف کوئی مقدمہ فیصلہ دیا گیا ہے, ایسا نہیں ہے. اس سے پہلے ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف بھی فیصلہ ہو چکا ہے, اور نہ صرف فیصلہ ہوا بلکہ اس پہ عمل درآمد بھی کیا گیا اور عدالت کی طرف سے کیا گیا. اور دوسری بات یہ کہ چونکہ وہ فیصلہ بھی انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے گئے تھے, تو اس فیصلے کا بھی جو حشر ہوا اور اس نے پاکستان کی سیاست میں بھٹو کا نام جو ہے وہ کس طرح کیا کہ آج 30-35 سال گزرنے کے باوجود بھی پاکستان کی سیاست بھٹو کے نام کے گرد گھومتی رہی ہے, تو اسی طرح یہ فیصلہ بھی ہوا ہے, اور اس فیصلے کے بھی دور رس اثرات نمایاں ہوں گے, اور جس طرح کے فیصلے یہ کیے گئے ہیں اس کی بنیاد پہ ہو سکتا ہے کہ نواز شریف تاریخ کا رخ واقعی موڑنے میں کامیاب ہو جائے اور سیاست جو ہے بھٹو کے نام سے تبدیل ہو کے نواز شریف کے نام پہ منتقل ہو جائے. لیکن آپ کہتے ہیں کہ سب جی
جی جی جی جاری رکھیے جاری آپ کہتے ہیں اس سے فائدہ اٹھائے گی مسلم لیگ یا نہیں, یہ ڈیپینڈ کرتا ہے خود مسلم لیگ کے, مسلم لیگ کی قیادت کے اوپر کہ وہ اس سے کس طرح ہینڈل کرتے ہیں. انہوں نے اپنی واپسی اور کا اعلان کر دیا اور اس سے وقتی طور پر مسلم لیگ کو فائدہ بھی ہوا ہے, سوشل میڈیا پہ اس کے اثرات دیکھے جا سکتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ہی انہوں نے اس کو مشروط کر دیا کہ بیگم کلثوم نواز جو ہیں وہ جب ہوش میں آئیں گی تو اس کے بعد وہ واپس آئیں گے. اب وہ کب ہوش میں آئیں گی اس کے بارے میں صرف وہی جانتے ہیں, کیونکہ اب تک جتنی بھی اطلاعات بیگم کلثوم نواز کی صحت کے حوالے سے آ رہی ہیں وہ انہی کی خاندانی ذرائع ہیں اور غیر جانبدار صحافی جو ہیں ان کی کوئی رسائی ان تک نہیں ہے. تو یہ تاثر زیادہ دیر تک قائم نہیں رکھا جا سکے گا کہ انہوں نے جو واپسی کا اعلان کیا ہے, اور اگر وہ واپس نہیں آتے تو انتخابات سے قبل تو وہ اس کا کوئی خاطر خواہ فائدہ نہیں اٹھا سکے. اچھا مصطفیٰ, لیکن اگر وہ واپس آ جائے, آپ کے خیال میں جو نواز شریف صاحب ہیں یا پاکستان مسلم لیگ نون بھی ہے, کیا اس کا ماضی ایسا ہے کہ وہ کسی عامر کے سامنے یا ایسے عدالتی فیصلوں کے سامنے ڈٹ جائیں؟ یقیناً نہیں ہے, یقیناً نہیں ہے. یہی فرق ہے ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں, جو بھٹو اور نواز شریف کے درمیان فرق واضح کرتا ہے. میاں صاحب جو ہے ان میں اتنی حوصلہ اور ہمت ماضی میں نہیں تھی, لیکن اب صورتحال تبدیل ہو چکی ہے اور گزشتہ دو تین سال میں جس طریقے سے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے دباؤ کو برداشت کیا ہے اور ڈٹ کے اپنے بیانیے پر قائم رہے ہیں, اس سے تھوڑا تھوڑا یہ لگتا ہے کہ شاید تبدیلی آئی ہے. پاکستان میں تبدیلی آئی یا نہ آئی ہو, لیکن ان کے کردار میں ضرور تبدیلی آئی ہے, اور ہو سکتا ہے کہ وہ واپس آ جائے. اور اگر وہ واپس آ کے عدالتوں کے دیے ہوئے فیصلے کو فیس کرتے ہیں تو یقیناً جو ہے اس کا بہت اثرات مرتب ہوں گے, اور یہ جو دوسرے جو لوگ ہیں, چاہے اسٹیبلشمنٹ ہوں چاہے جو دوسری سیاسی جماعتیں, یہ خس و خاشاک کی طرح بہ جائیں گی اگر میاں صاحب ڈٹ کے سامنے پاکستان واپس آ جاتے ہیں. لیکن اگر وہ وطن واپس نہیں آتے تو یقین جانیے کہ پھر ان کا کہتے ہیں تمہارا نام بھی نہ ہوگا, جی ان کا نام بھی نہ ہوگا. عزیز ایشان, ایشان آپ کیا کمنٹ کریں گے اس پہ؟ دیکھیں بات یہ ہے, سب سے پہلے تو یہ کہ ہم ان دو مقدمات کو, ذوالفقار علی بھٹو کے اور نواز شریف صاحب کے مقدمات کو, ہم لوگ بالکل مکس نہیں کر سکتے ہیں. وہ ایک مختلف نوعیت کا کیس تھا, یہ ایک مختلف نوعیت کا کیس ہے. میاں صاحب سے صرف ایک, میاں صاحب کو جو سزا دی جا رہی ہے یا جو ان کے حوالہ بھی کارروائی کی گئی ہے وہ آمدن سے زائد جو ذرائع ہیں, جو ان کے ذرائع آمدن ہیں اس پر دی گئی ہے کہ وہ کہاں سے آئے ہیں, اور اس کا سیدھا سیدھا ان سے سوال پوچھا گیا, وہ سوال کا جواب دینے میں ناکام رہے. اب دیکھیے اس کیس کو مسلم لیگ نون نے بیسکلی بہت کمپلیکیٹڈ خود بنایا, اپنے لیے خود بنایا انہوں نے. اگر ہم نے دیکھا ہے کہ عدالت کی جانب سے جو فیصلے آئے تھے وہ ان کی لیگل ٹیم درمیان میں کنفیوژن رہی ہے, کبھی ان کے وہاں پہ وکلا جو ہے وہ چھوڑ رہے ہیں, دو ہفتے کے بعد وہ دوبارہ آ رہے ہیں, تو بجائے کہ وہ اپنا ہوم ورک مکمل کرتے ہیں انہوں نے توجہ دوسری سائڈ پہ لی ہے. پھر ایک اور جو سب سے بڑی بات اہم ہے, جو بہت اہم ہے, وہ یہ کہ جو سزا اوریجنل ان کو دی گئی وہ 10 سال نواز شریف کو, مریم جو ہے ان کو 8 سال, اور جو صدر ہے کیپٹن صدر جو ہے ان کو 1 سال. اب ان کو جو 1 سال کی اضافی سزا دی گئی ہے وہ کیوں دی گئی ہے؟ وہ ان کو دو وجوہات کی بنیاد پر دی گئی ہے. ایک تو تفتیشی ایجنسیوں سے تعاون نہ کرنے پر 1 سال کی جو اضافی سزا ہے وہ بھی اس میں شامل, اور جعلی ٹرسٹ ڈیڈ. یہ دیکھیے جعلی ٹرسٹ ڈیڈ جب ہم بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے جھوٹ بولا ہے, مس لیڈنگ فیکٹس کی جو ہم بات کرتے ہیں, تو 62 اور 63 کی جو پروویژنس ہیں اگر وہ درمیان میں امپلیمنٹ کریں تو یقیناً یہ اس میں پورا نہیں اترتے ہیں. یہی وجہ ہے عوام کے لیے یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ یہ اب دو ان چیزوں میں جو فیصلے آئے ہیں ان میں فرق ہے. ادھر وہاں جو میاں صاحب نے اکامہ کا راگ لاپا ہوا تھا اور کہا تھا کہ مجھے اکامہ کی بیس میں نکال دیا, وہ جو لیک آف کنسیلمنٹ, یعنی اس میں بھی جو انہوں نے گوشوارے اپنے ظاہر نہیں کیے تھے اپنے گوشواروں میں, یہ ذیشان بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ, آپ نے تفصیلاً اس کے بارے میں اپنے کمنٹس بھی دیے. اس وقت ناظرین وقت ہوا چاہتا ہے ایک مختصر سی بریک کا, ہم بات کر رہے ہیں عدالت کی جانب سے میاں نواز شریف کے خلاف آنے والے فیصلے کی, ہمارے ساتھ رہیے گا. السلام علیکم ناظرین, اسلام چینل اردو کی پاکستان الیکشنز 2018 کی نشریات میں ایک دفعہ پھر خوش آمدید. میں ہوں احمد شاہین یہاں لنڈن سٹوڈیوز سے, جبکہ فون پہ ہمیں جوائن کر رہے ہیں مجتبیٰ سید اور ساتھ موجود ہیں راجہ ذیشان. جی ذیشان, بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کیس کے مختلف پہلوؤں کے حوالے سے اور اس کے اثرات پہ, کیا کہیں گے آپ؟
جی احمد, میں اپنی گفتگو کو وائنڈ اپ کروں گا کہ دیکھیے بات یہ ہے کہ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کے بعد مسلم لیگ نون کی حکمت عملی کیا ہوگی. اب سارا جو ڈیپینڈ کرتا ہے وہ ان کے فیصلوں پر کرتا ہے, اور آئی تھنک میاں صاحب کو اب یقیناً اس میں ان کے پاس چونکہ 10 دن ہے اپیل کے لیے, اور اس میں اگر وہ درمیان میں ضمانت بیل کے لیے جاتے ہیں تو اس کے لیے خیر ان کو ان پرسن وہاں پہ حاضر ضرور ہوگا, حاضر اس کے لیے ضروری ہے, تو ان کے لیے بہترین آپشن یہی ہے کہ وہ وہاں پر جائیں اور مقدمات کا سامنا کریں. اور دیکھیے اب جہاں کی بھی برطانیہ میں صورتحال بہت دلچسپ ہونے والی ہے آنے والے دنوں میں, کیونکہ وجہ یہ ہے کہ جو وہاں پہ منسٹر ہیں, ہمارے لا منسٹر ہیں, نگران وزیر قانون جو ہے, انہوں نے ابھی حال ہی میں اپنی جو اسٹیٹمنٹ دی, انہوں نے کہا ہے کہ پیر کے روز حکومت جو ہے پاکستانی حکومت باضابطہ برطانوی حکومت کو خط لکھے گی اور ان کی یہ جائیداد جو ہے اس حوالے سے جو ہے بات کی جائے گی. کیونکہ دیکھیے برطانیہ میں بھی اب ایک قانون موجود ہے جسے ان ایکسپلینڈ ویلتھ آرڈر کہا جاتا ہے, جس کے تحت برطانیہ میں بھی ان کے خلاف کارروائی جو ہے وہ ہو سکتی ہے, اور ایک جو اطلاع ہے اس کے مطابق بات یہ بھی کہی جا رہی ہے کہ برٹش ہوم ڈپارٹمنٹ جو ہے انہوں نے لیٹر سینڈ کیے ہیں حسن نواز کو اور حسین نواز کو. آپ دیکھیے ایک چپ پیچیدگی یہاں پر آ رہی ہے, وہ یہ آ رہی ہے, جو بات سامنے سننے میں آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ حسین نواز جو ہے وہ ابھی برطانوی شہری نہیں ہے, حسن کے پاس برطانوی پاسپورٹ ہے, اس میں بھی اب ایک کمپلیکیشن ہے. بہرحال انہوں نے جو علی ظفر صاحب جو ہے انہوں نے برملا اس چیز کا اظہار کر, انہوں نے کہا ہے کہ فیصلے پر عمل درآمد کیا جائے گا اور انٹرپول کی مدد حاصل کی جائے گی اسحاق ڈار صاحب کو لانے کے لیے اور حسین نواز صاحب کو لانے کے لیے. تو نشان بہت شکریہ آپ نے یہاں جو لندن میں صورتحال پیدا ہونے جا رہی ہے اس کے بارے میں بھی یہاں پہ ہمیں آگاہ کیا. ناظرین اسی بارے میں ہم اور بھی بات کریں گے, سید مشتبہ صاحب موجود ہیں. اچھا مشتبہ, سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا, آپ نے پروگرام کے شروع میں کہا تھا کہ اس جو سارا پروسیس ہے اس میں آپ کو قانونی تقاضے نظر انداز ہوتے ہوئے محسوس ہو رہے ہیں, آخر ایسی کیا وجہ ہے اور وہ کون سا پہلو ہے جس کی جانب آپ اشارہ کرنا چاہ رہے ہیں, آخر کیا اس میں آپ کو لگ رہا ہے؟ دیکھیں شکریہ. دیکھیں پہلے اس سوال پہ آنے سے پہلے ایک بار پھر میں تھوڑا سا آپ جو راجہ ذیشان صاحب بات کریں تو اس پہ بات کرنا چاہوں گا کہ جو لوٹ کہ وہاں سے جائیداد جو ہے حسین اور حسن کی اور میاں نواز شریف کی جو جائیداد ہے ان کو ضبط کرنے کے لیے وہ برطانوی حکومت سے رابطہ کریں گے. دیکھیں لوٹی ہوئی دولت کی واپسی سے کسی کو کوئی دلچسپی نہیں تھی نا, اگر لوٹی ہوئی دولت کی واپسی دلچسپی ہوتی تو میاں نواز شریف کو عید والے دن ملک چھوڑنے کی اجازت ہی نہیں دی جاتی. ان کو دلچسپی ہی نہیں ہے عدالت کو یا حکومت کو یا جو بھی اسٹیبلشمنٹ ہے کہ لوٹی ہوئی دولت واپس لے جائے. جہاں پہ دوسرے بہت سارے سیاستدان دولت لوٹ کے لے جا چکے ہیں وہاں میاں نواز شریف کی دولت جو ہے اس کو واپس لانے سے ان کو کوئی دلچسپی نہیں ہے, اور اگر یہ ہوتی تو میاں نواز شریف کی موجودگی میں ہی فیصلہ سنا دیا جاتا, جس کے بعد دولت حاصل کرنا جو ہے واپس لانا زیادہ آسان ہوتا. اب آپ پوچھتے ہیں کہ عدالتوں کے بارے میں کہ یہ قانونی تقاضے کیوں نہیں پورے ہوئے. قانونی تقاضے اس لیے پوری نہیں ہوئے کہ عدالت کا طرز عمل جو ہے شروع سے ہی, جیسے نصر اللہ ملک صاحب نے بھی یہ بات بولی تھی کہ عدالتوں کا طرز عمل شروع سے ہی جو ہے وہ جانبدار نہیں تھا, غیر جانبدار نہیں تھا بلکہ جانبدار تھا. اور اس خاص طور پہ اگر آپ اس جج کا بیک گراؤنڈ دیکھیں جو اس عدالت جس نے یہ فیصلہ سنایا ہے, آپ کی اطلاع کے لیے میں بتاتے چلوں کہ یہ جج 2012 سے جو ہے احتساب عدالت کے جج مقرر ہوئے اور یہ صرف 3 سال کے لیے مقرر ہوئے تھے, ان کو 3 سال کی ایکسٹینشن دی گئی 2015 میں, اور یہ 3 سال کی ایکسٹینشن ان کو اس لیے دی گئی, اس سلسلے میں دی گئی کہ آصف علی زرداری صاحب کو اپنے کیسز کلیئر کرانے کے لیے ایس جی کوٹیکنا اور سولہ ٹریکٹرز اے آر وائی گولڈ جیسے جو کیسز جو ان کے خلاف تھے جن پہ وہ این آر او کر کے وطن واپس آئے تھے وہ کلیئر کروانے تھے. اس جج نے اس بنیاد پر ان کو کلیئر کیا, ان کو بری کیا کہ شواہد موجود نہیں ہے, ان پہ کرپشن ثابت نہیں ہو سکی. اور شومی قسمت کہ آج 5 سال کے بعد میاں نواز شریف کے خلاف کرپشن ثابت نہ ہونے کے باوجود ان کو سزا سنائی گئی ہے, اور وہ جو 3 سال کی ایکسٹینشن 2015 میں اس سلسلے میں آصف زرداری کو کلیئر کرنے کی صورت میں ان کو ملی دی گئی تھی وہ بھی 2018 کی مارچ کو ختم ہو گئی ہے. تو وہ پھر 3 سال کی ایکسٹینشن اس کیس کے سلسلے میں ان کو دی گئی. تو 9 سال تک احتساب عدالت سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف بھی ہے اور ہر لحاظ سے خلاف ہے, جس میں یہ جج محمد بشیر کو جو ہے احتساب عدالت کا جج مقرر رکھا جائے گا. جی مشتبہ شکریہ, آپ نے تفصیلات دیں اور اپنا پوائنٹ آف ویو بھی پیش کیا. ناظرین ہمیں اس وقت جو یہاں پہ لنڈن اسٹوڈیوز میں جوائن کیا ہے ٹیلی فون کے اوپر سمیع اللہ ملک صاحب نے, سینئر تجزیہ نگار ہیں, مصنف ہیں, جبکہ ڈائریکٹر ہیں یہاں لنڈن میں موجود ایک تھنک ٹینک لنڈن انسٹیٹیوٹ آف ساؤتھ ایشیا کے. السلام علیکم سمیع صاحب. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ یہاں پر شریک گفتگو ہیں. سمیع صاحب آپ موجود ہیں لنڈن میں, ہم بھی موجود ہیں لنڈن میں, درجہ حرارت اوپر جا رہا ہے اور لگ رہا ہے پاکستانی سیاست جو لنڈن میں ہو رہی ہے اس کا درجہ حرارت تو شاید نقطۂ عروج پہ پہنچ چکا ہے, کیا کہیں گے؟
یقیناً آپ جب سے آپ نے پروگرام شروع کیا میں نے سن لیا, اور اس درجہ حرارت کی جو وجوہات ہیں وہ تو آپ کے جو مہمان گرامی ہیں انہوں نے آپ نے بتا دیا ہے, اور جس درجہ حرارت یہ بھی اس لیے بھی گرم ہے کہ الیکشن جو ہے ہمارے سر پہ آ گئے ہیں 25 جولائی کو, اور جبکہ 25 جولائی میں صرف 2.5 ہفتے ہی باقی رہ گئے ہیں, تو اس وجہ سے درجہ حرارت گرم بھی ہے, اور اس بات کو زیادہ جو ہمارا جو میڈیا ہے اس کو ہائی پیک پہ دے رہا ہے تاکہ اپنے میڈیا جو ہے اس ہر وقت ضرورت ہوتی ہے کہ انہیں کوئی ایسی چیز ان کو چاہیے تاکہ ان کا جو وقت ہے وہ قیمتی ہو جائے, لوگوں کی توجہ حاصل کر سکے, اپنی ریٹنگ بڑھا سکے, اس وجہ سے درجہ حرارت گرم ہے. جی سمیع صاحب, اچھا یہاں پہ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, جو لندن میں پاکستانی سیاست ہو رہی ہے, چونکہ میاں نواز شریف صاحب بھی موجود ہیں, مریم نواز صاحبہ مسلم لیگ نون کے مختلف رہنما ان کے گھر کے باہر بھی موجود ہیں, کلثوم نواز صاحبہ بھی ہسپتال میں ہیں, اس وجہ سے بھی مختلف ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں, آپ کیسے دیکھتے ہیں اس سب چیزوں کو, جو نواز شریف صاحب یہاں پہ بیٹھ کے سیاست کنٹرول کرنا چاہ رہے تھے پاکستان کی, اور ایک بڑا فیصلہ ان کے خلاف آ گیا ہے, تو اب یہ چیزیں کس طرف کا رخ کر رہی ہیں؟ بہت شکریہ شاہین صاحب. گزارش یہ ہے کہ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ نواز شریف صاحب نے فیصلہ عدالت کا اسی فلیٹ میں سنا جس فلیٹ کا اس پر مقدمہ چل رہا ہے, اور شومی قسمت یہ دیکھیے کہ اسی فلیٹ کے اندر انہوں نے اپنے فیصلہ سنا, ان کی بیٹی بھی, اس کے بعد انہوں نے جو پریس کانفرنس کی, اس پریس کانفرنس کے بعد انہوں نے بڑی معصومیت کے ساتھ اپنی بے گناہی کا جس طرح اظہار کیا, اور جس طرح انہوں نے اداروں کو بلیم کیا, اور خود کو انہوں نے یہ شو کیا کہ وہ نیلسن منڈیلا بنتے جا رہے ہیں اور قوم کی کشتی جو ہے وہ اس کو باہر نکالنا چاہتے ہیں. اس سے تھوڑا سا پہلے, اس پر جانے سے پہلے میں آپ کو تھوڑا سا یہ عرض کر دوں کہ ورلڈ بینک کی ایک حالیہ رپورٹ کے مطابق پاکستان جو ہے اس وقت دنیا کے 216 غریب ملک میں سے 173 نمبر پہ ہے, اور پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر تاریخ کی کم ترین سطح پر پہنچ گئے. جی اب ہمیں اپنے قرضوں کی سود کی ادائیگی کے لیے بھی آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑ رہا ہے, اور یہ وہی کشکول ہے جس کے بارے میں سابق وزیر اعظم ہمارے جو نواز شریف صاحب کل بڑے معصوم بن کے دکھائی دے رہے تھے, وہ کئی بار اس کشکول کو توڑنے کا دعویٰ کر چکے. اور اس زمن میں حیران کن امر یہ ہے کہ جب ریاست اتنی غریب ہے کہ ملک چلانے کے لیے آئی ایم ایف اور دیگر مالیاتی اداروں سے قرض لے کر موزے مملکت چلاتے ہیں, تو پھر ہمارے سائنسدانوں کے پاس بات کہاں سے آ گئی؟ یہاں مسئلہ نگران وزیر اعظم کا نہیں ہے بلکہ تقریباً تمام سائنسدانوں کا ہے. آپ دور نہ جائیں, اب آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے جو نگران وزیر اعظم ناصرالدین جن کو مقرر کیا گیا ہے, اب سنگاپور کے اندر بھی ان کی پراپرٹی ہے, برطانیہ میں کروڑوں کی املاک رکھتے ہیں وہ, اسلام آباد میں 3 پلاٹ ہیں, ڈپلومیٹک انکلیو میں بھی ایک اپارٹمنٹ ہے, سوات میں ان کی 45 دکانیں ہیں, فلور مل ہیں, سی این جی اسٹیشن میں ان کے کافی شیئرز ہیں, اور 10 کروڑ سے زائد ان کے بینک بیلنس کے مالک ہیں وہ, اور یہ تفصیل الیکشن کمیشن نے جاری کی ہے, اور یقینی بات ہے کہ ہمارے نگران وزیر اعظم نے ان کو پرووائڈ کی ہے. چیف جسٹس کی تنخواہ اتنی ہوتی ہوگی کہ اتنی زیادہ بنائی جا سکے؟ جی سمیع صاحب شکریہ. اچھا مشتبہ صاحب کو بھی ہم اپنی گفتگو میں ساتھ شریک کریں گے. مشتبہ صاحب, جیسے سمیع صاحب نے ذکر کیا نگران وزیر اعظم کا بھی احمد, یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کہتے ہیں سیاست دانوں کی جو جائیداد اثاثہ جات ہے وہ ان کی آمدنی سے بہت زیادہ ہے, لیکن پھر اس میں کہوں گا کہ ہم کو صرف سیاست دانوں کے اثاثہ جات نظر آتے ہیں, لیکن ہم کو ان جنرلوں کے اثاثہ جات نظر نہیں آتے جو لاس اینجلس میں, کیلیفورنیا میں, بیورلی ہلز میں ان کی جو بڑی بڑی جائیدادیں ہیں وہ ہم کو بالکل نظر نہیں آتی ہیں. مسئلہ یہی ہے کہ میں جو احتساب کی بات بھی کر رہا تھا اس سے کچھ ایسا تاثر ملتا ہے کہ جیسے میاں نواز شریف کو فیور کر رہا ہوں. نہیں, احتساب ہونا چاہیے, اور کڑا احتساب ہونا چاہیے, لیکن اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے. میں تو کہتا ہوں کہ شریع احتساب ہونا چاہیے, ہاتھ پیر ٹوٹے ہوئے نظر آئیں گے تو لوگوں کو نظر آئے گا کہ یہ نشان عبرت بنیں گے کہ یہ چور تھے, لیکن یہ چور پھر صرف کسی ایک کے خلاف نہیں ہونا چاہیے. لیکن مصطفیٰ صاحب کیا آغاز تو کسی ایک سے ہی ہوگا نا, یا 100 لوگوں کو مختلف پارٹیز کے مختلف, یقیناً آغاز ایک سے کریں, آپ یقیناً آغاز ایک سے کریں, لیکن پیرلل دوسرے لوگ کو چلائے. 436 کے جماعت اسلامی کے سب سراج الحق نے پیش کیے تھے, وہ کہاں گئے؟ اس کو اتنے سست روی کے ساتھ اس کے لیے کمیٹیاں بنائی جا رہی ہیں, لیکن نواز شریف کے خلاف پہلے نااہلی کا مقدمہ چلایا گیا, پہلے نااہل کیا گیا, اور اب ان کو جو ہے یہ 10 سال اور 8 سال کی قید سنا دی گئی. سنائے قید نہ سنائے, ہاتھ پیر کاٹ دیں اگر چوری کرتے ہیں, بھائی میں تو یہاں تک کہتا ہوں, لیکن بھائی کریں تو اکراس دا بورڈ کریں, یہ چیری پیکنگ نہ کریں. اچھا سمیع صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا واقعی صرف نواز شریف کو وکٹیمائز کیا جا رہا ہے ان کے خلاف, اگرچہ یہ تاثر بن رہا ہے کہ خاصی اگریسولی کمپین بھی کی جا رہی ہے, مقدمات بھی چلائے جا رہے ہیں, جبکہ دوسروں کو دوسری پارٹیز میں شریک جو افراد ہیں ان کو تھوڑا سا ان کے اوپر ہاتھ تھوڑا سا ہلکا رکھا جا رہا ہے, کیا کہیں گے؟ میں آپ کسی سوال کے جواب میں آپ کو میں اس طرح کر دیتا ہوں کہ آپ اصل زرداری کو دیکھ لیں, جنہوں نے الیکشن کمیشن میں اپنے گوشوارے میں کروڑوں روپے, 9 اربوں روپے مالیت کی جائیداد کا اظہار کیا ہے. جی,
اور ان کے نوجوان بیٹے بلاول زرداری اور ان کی بیٹیوں کے نام کروڑوں روپے کی نقدی اور اربوں روپے کی جائیداد الیکشن کمیشن میں اظہار پر یہ سوال بھی سامنے آتا ہے کہ یہ بھی تو اپنے بچے ہیں، ان کے پاس یہ پیسے کہاں سے آ گئے؟ اربوں روپے کی جائیداد جو انہوں نے الیکشن کمیشن شو کی ہے یہ کہاں سے آ گئے؟ کیا یہ بھی نواز شریف کی اولاد کے ساتھ تحقیق طلب مسئلہ نہیں ہے؟ جی یا تحقیقاتی ادارے آصف زرداری اور ان کی اولاد سے ذرائع آمدنی کب دریافت کریں گے؟ اب دیکھیے اب شریف تو یہ بھی ہے کہ نیب نے زرداری کے بہت ہی قریبی ساتھ عبد المجید اور مشہور زمانہ بینکر لوائی کو بھی گرفتار کر لیا ہے، جس کے ذریعے وہ پاکستان سے باہر غیر ملکوں میں اربوں روپے کی جو ٹرانزیکشن کا الزام ہے ان پہ اس کی تحقیق کی جائے گی۔ میں ابھی ہمارے جو محترم مہمان ہیں انہوں نے ذکر کیا ہے جرنیلوں کا دوسروں کا، یقیناً میں کہتا ہوں ان پہ بھی سنگین الزام لگانے چاہیے، جو لگے ہیں ان پہ بھی کٹہرے ملانا چاہیے۔ لیکن ہم یہ بتائیے کہ ساتھیوں کی فہرست اب آپ کے سامنے الیکشن کمیشن میں ہمارے سائنسدانوں کی جو فہرست آئی ہے اور اس کی پڑھ کر امین اور صادق ہونے پہ سوال نہیں اٹھتا؟ اربوں روپے کی جائیداد کو بڑی آسانی کے ساتھ لاکھوں کا بتا کر بالآخر کس کو بےوقوف بنایا جا رہا ہے؟ انتخابات میں حصہ لینے والے سے ٹیکس قیمت میں بولے تو اب تک کیا ادا کیا ہے ہم لوگوں نے؟ اس بات کی کون تحقیق کرے گا؟ یہ ساری باتیں انتخابی مرکز لڑنے سے قبل جو ہے الیکشن کمیشن کے گوشوارے میں آصف زرداری اور ان کی اولاد نے ملک کے خزانے میں کتنا ٹیکس ادا کیا ہے؟ جی سمیع صاحب شکریہ۔ اچھا ہم پروگرام میں کچھ جو ہمارے کالرز ہیں ان کو بھی شریک کریں گے، چونکہ ہماری صاحب کے سربراہ عمران خان جی فرمائیے جماعت کے دیگر رہنما بشمول شاہ ملک ریشی اور علیم خان کے گوشواروں کی نامکمل تفصیلات اور ملکی خزانے میں ٹیکس کی ادائیگی کے بعد قوم یہ بھی سوال پوچھنے میں آپ کو جانب ہے کہ ان رہنماؤں کا کاروبار زندگی اشانہ زندگی اخراجات کون برداشت کر رہا ہے؟ جی یہ تو ہم لوگ سیاست کر رہے ہیں، وغیرہ احتساب کا عمل یک طرفہ سمجھ کر کوئی یقین کیسے کر لے گا؟ جی یقیناً احتساب سب کا ہونا چاہیے، برابری کے ساتھ ہونا چاہیے اور تمام لوگوں کو اس میں شریک رکھنا چاہیے۔ ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں، ہم ان کو بھی شریک کریں گے، ان کا بھی ہم پوائنٹ آف ویو لیں گے۔ السلام علیکم کالر۔ جی سر، میں سویڈن سے عبدالرحیم بول رہا ہوں۔ دیکھیں میں نے باتیں آپ کی ساری سنی ہے، بات یہ کہ کوئی بھی شخص جو ملک کی دولت کو لوٹتا ہے، پاکستان سے دھوکہ کرتا ہے، پاکستان کے خلاف اس نے سازش کی، پاکستان کا پیسہ باہر ٹرانسفر کیا، کچھ بھی کیا ملک کے خلاف، دنیا میں دیکھیں جہاں بڑے بڑے صدور، وزیر اعظم، منسٹر، جنرلز کو سزائیں دی گئیں، تو پاکستان آج جو چل رہا ہے، جو نہیں چل رہا 70 سال سے، اس کی ریزن یہی ہے کہ یہ بڑے بڑے لوگوں نے پاکستان کو نہ صرف ہاتھوں سے بلکہ پاؤں سے بھی لوٹا ہے۔ تو یہ اگر ایک نواز شریف، اس کی بیٹی، اس کے پھنسے ہیں تو میں تو کہتا ہوں سب سے پہلے زرداری کو پکڑو۔ زرداری پیپل پارٹی سورس آف کرپشن تھی، اور اس کے بعد آپ دیکھیں پورا کراچی کو کس نے لوٹا، کراچی کی دولت دنیا کے کنٹیننٹس میں ٹرانسفر ہوئی۔ ابھی باقی جو پشاور سے لے کے بلوچستان تک جو ان کے پارٹنرز ہیں ان سب کو پکڑو۔ پاکستان کسی کی بھی ذاتی جائیداد نہیں ہے، نہ کسی خاندان کی، نہ کسی کے باپ کی۔ سو میں چاہتا ہوں کہ ججز ان کو سلوٹ کریں، ان کو کہیں کہ سب کو پکڑو، کسی کی بھی مت چھوڑو۔ یہ گندگی پاکستان کے اندر جو غلاظت ہے سیاست میں، اس کو دور کیا جائے۔ جی عبدالقیوم صاحب شکریہ، آپ ہمارے ساتھ شریک تھے، آپ نے اپنی بات بھی کی۔ اچھا سمیع صاحب آپ موجود ہیں، آپ سے تھوڑا سا آپ نے بھی تفصیل کچھ معاملات کے اوپر بات کی، لیکن آپ سے میں یہ پوچھنا چاہوں گا سمیع صاحب، آپ یہ بتائیے گا، آپ چونکہ یہاں لنڈن میں موجود ہیں، آپ کے پاکستان مسلم لیگ نون جو یہاں برطانیہ کے ان کے ذرائع سے رابطے بھی ہیں، آپ کے خیال میں کیا واقعی نواز شریف صاحب اور ان کی صاحبزادی وطن واپسی کا فیصلہ ان کا ہو چکا ہے اور وہ وطن واپس جانے کا یہ قدم ہے اٹھائیں گے؟ یہ آج صبح بڑے ہی باس میں یہ کہہ سکتا ہوں، بڑے باوصول ذرائع سے مجھے پتا چلا ہے کہ وہ 25 تاریخ سے چند دن پہلے وہ ضرور چلے جائیں گے وہاں پہ پاکستان میں۔ اگر وہ نہیں جاتے جی تو ان کی پارٹی کو بہت بڑا جو ظرف پہنچے گا وہ کبھی بھی برداشت نہیں کر رہا، ان کی پارٹی ٹوٹ کا شکار ہو جائے گی۔ اچھا سر، اور تھوڑا سا ایک آپ سے مختصر سا کمنٹ میں اس بارے میں چاہوں گا، یہاں برطانیہ کا قانون کیا کہتا ہے اور کیا اقدامات کیے جائیں گے جو سپریم کورٹ کے جو اس عدالتی فیصلے میں یہ ہے کہ ان کی یہاں کی جائیداد کو ضبط کیا جائے، تو کیا یہ ممکن ہے؟ یہ قطعی طور پر ممکن نہیں ہے، اس کی کئی نظیریں میں آپ کے سامنے پیش کر سکتا ہوں۔ قطعی طور پر ممکن نہیں ہے، پہلی بات تو یہ ہے جتنے یہ چاروں فلیٹس ہیں یہ تو نواز شریف کے بچوں کے نام ہی نہیں، یہ تو کمپنی کے نام ہے اور کمپنی اور پھر ان پراپرٹی کے اوپر مارگیج ہے، یہ تو کسی سے ہے ہی نہیں، یہ تو بالکل ہمیں یہ قوم کو، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ قوم کو دھوکا دھن دھوکا دیا جا رہا ہے، یہ تو پراپرٹی ان کی تو اس وقت ہے ہی نہیں۔ اس وقت آپ یہ دیکھیے کہ آج آپ بھی اس برطانیہ میں رہتے ہیں، جس مقام میں آپ رہتے ہیں مارگیج کے والد کا ہے۔ سبھی صاحب لوٹی ہوئی دولت کی واپسی سے کوئی دلچسپی نہیں ہے کسی کو؟ جی بات یہ ہے کہ دولت کی واپسی دلچسپی ہے، لیکن اس کا طریقہ کار ہوتا ہے رائے صاحب، اس کا طریقہ کار ہوتا ہے دولت کی واپسی کا، طریقہ کار یہ نہیں ہوتا
کہ جس طرح یہ بتایا جا رہا ہے. ابھی آپ دیکھیں یہ فیصلہ لکھا گیا, اس فیصلے میں یہ بھی لکھ دیا گیا ہے کہ نواز شریف پہ کرپشن کا کوئی الزام نہیں ہے, لیکن یہ وہی ثابت کریں جو اپنی یہ پراپرٹی جو ہے ان کے ذرائع آمدن سے زیادہ ہے. جی شکریہ سمیع صاحب. اچھا مصطفیٰ صاحب آپ کیا کمنٹ کریں گے؟ لیکن میں تو یہی کمنٹ کروں گا, سب سے پہلے تو میں وہ جو ہمارے کالرز آئے تھے انہوں نے کہا کہ چیف یہ بتائیں کہ چیف جسٹس صاحب ابھی ہسپتالوں میں جاتے ہیں, ابھی تعلیمی اداروں میں جاتے ہیں, وہاں پہ پرنسپل اور ان کو لائن سے حاضر کر دیتے ہیں, ججوں کے اوپر کرتے ہیں, کبھی ان کو اتنی توفیق ہوئی ہے کہ وہ جی ایچ کیو میں جا کے دیکھیں ذرا باہر, جب پنڈی کے مال روڈ پہ جب کرنلوں اور میجروں کی گاڑیاں نکلتی ہیں اور وہ پوری ٹریفک بلاک کر دیتے ہیں تو روک کے بولیں کہ جی آپ کس کس بنیاد پہ یہ ٹریفک روک رہے ہیں. تو میں یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ہے صرف لوگوں کو دکھایا جا رہا ہے اور لوگوں کو ایک سحر میں مبتلا کر دیا گیا ہے, صرف اور صرف مخصوص اداروں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. باقی جہاں تک میں آپ کی بات کرنا چاہتا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ آپ بہت ہی لکی آدمی ہیں کہ یہ فکر آپ لندن کے ایک چینل کے اوپر یہ بات کر رہے ہیں. نہیں نہیں سبھی صاحب, بہت سارے لوگ میں نے دیکھا ہے پاکستان میں, آپ اتنا آپ کی دلیری بھی کوئی نہیں, بالکل سمجھتا ہوں آپ بہت دلیر ہیں, بڑے صاحب کو ہیں, لیکن یہ ہے کہ اگر پاکستان کے چینل پہ یہ آپ کہتے بھی تو یہ فکر کبھی وہاں پہ چلتے نہ. یقیناً یہ تو بالکل ایک موضوع سے ہٹ کے بات ہے اور اس کے بارے میں بھی یقیناً چیزیں سامنے آتی ہیں. ہمارے پاس وقت بہت کم ہے, سمیع صاحب لاسٹ میں کیا کمنٹ کریں گے؟ میں یہ دیکھیے, میں ایک سادہ سا کمنٹ تھا آپ کے لیے, میں اس نظام کو قطعی طور پر پاکستان کے لیے مفید نہیں سمجھتا. یہ ہمارا نظام ہے نہیں, ہم اپنے رب سے جو وعدہ کیا ہے اس پہ اس کی وعدہ خلافی کر رہے ہیں اور اس کی ہمیں سزا مل رہی ہے اور ملتی رہے گی جب تک ہم اس پہ واپس نہیں آ جائیں گے. یہ 27 رمضان مبارک کی مبارک شب کو یہ خدا داد مملکت مول ذاتی ریاست میں ادا کی گئی تھی اس وعدے کے اوپر کہ ہم اس میں قرآن نافذ کریں گے, قرآن کا نام نافذ, نظام نافذ کریں گے. جی سمیع صاحب بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ شریک تھے, آپ نے تفصیلاً اپنا نقطہ نگاہ بھی پہنچایا جبکہ کیس کے مختلف پہلوؤں کے حوالے سے بھی بات کی. مصطفیٰ سید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مصطفیٰ صاحب آپ سے بھی میں چاہوں گا آخر میں, اگر ہمارے پاس غالباً 1 سے 1.5 منٹ ہے, آپ اپنی بات کو کنکلوڈ کرنا چاہیں. دیکھیں بات تو اب اس کیس کے بارے میں کیا کہی جا سکتی ہے, میں صرف ایک کتاب پڑھوں گا جو کہ مجھے بریڈ فورڈ سے عبید مغل صاحب نے جو بھیجا ہے, ملک طارق کی, وہ یہ ہے لیکن وہ بہت ہی جو ہے مناسب لگتا ہے اس پہ, کہ جس کے پلو سے چمکتے ہیں وہ شہنشاہ کے بوٹ. جی جس کے پلو سے چمکتے ہیں شہنشاہ کے بوٹ, ایسے دربار سے بخشی ہوئی دستار پہ تھو, زور کے سامنے کمزور تو کمزور پہ زور, عادل شہر تیرے عدل کے معیار پہ تھو. بس جی یہ تو آپ نے آپ نے دوبارہ یہ بات لندن میں ہی کی ہے, ورنہ تو آپ کے اوپر توہین عدالت بھی لگ سکتی تھی. ناظرین بالکل ہم پروگرام کے آخر میں موجود ہیں, پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. آپ نے تمام شرکا کی بات بھی سنی اور یقیناً اس کے بارے میں ہم اپنی ٹرانسمیشن لے کے حاضر ہوتے رہیں گے. اس وقت مجھے اجازت دیجیے, انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل.